لمحہ ایک نئی کربلا، ہر لمحہ ایک نئی مصیبت، ہر لمحہ ایک نئی آزمائش۔ کل جس کے سامنے بہن تماچے کھاتی رہی مگر وہ بھائی اپنی بہن کو بچا نہ سکا، کل جس کی پھپھیوں کے سروں سے چادریں چھینی گئیں، خیمے جلائے گئے۔ ظلم کہتا ہے کرو آہ، زمانہ جل جائے، صبر کہتا ہے نہیں سید سجاد نہیں۔ عزیزوں، جس نے بابا کی قربانی کے بعد ہر لمحہ ایک امتحان دے کر کے شریعت کو بچا لایا، دین کو بچا لایا، انسانیت کو بچا لایا، تاریخ کہتی بیبیاں مسجد رسول نبوی میں پرسا دے رہی ہیں، نانا ہم آ تو گئے، بچا کچھ بھی نہیں ہے، صرف بھائی کی شہادت کا پیغام لے کر آئے ہیں۔ نانا شریعت بچا لائے، دین بچا لائے۔ تاریخ کہتی ہے کہ جب خیمے نصب کر دیے گئے اور پورا مدینہ، جیسے یہ خبر ملی کہ زہرا کا گھر اجڑ گیا، عورتیں مرد اس انداز میں دوڑے، دوڑتے ہوئے جب پہنچے ہیں تو محمد حنفیہ کو خبر لگی۔ جیسے ہی محمد حنفیہ کو خبر لگی تو چھوٹے چھوٹے چند خیمے دیکھے، وہ سمجھ گئے کہ معاملہ کچھ اور ہے۔ عزیزوں، جب یہ محسوس کیا کہ یہ خیمے میں صرف عورتیں ہیں تو غش کھا کے گر گئے۔ ایک ضعیف کو بیٹھے ہوئے دیکھا، جب قریب پہنچے تو کہا کون، یہ بتاؤ کہ کیا کربلا کے سب آ گئے؟ آواز دی، چچا پہچانا نہیں، صرف میں آیا ہوں اور باقر آیا۔ عزیزوں، ہمارا سلام ہو اس امام سجاد پر کہ جو شریعت تو بچا لائے مگر بابا کو بے کفن کربلا میں چھوڑ آئے، بھائیوں کو بے کفن کربلا میں چھوڑ آئے۔ آج انہی کا ماتم ہے، آج انہی کا پرسا ہے، آج اس بستی میں امام مظلوم اور کربلا کے پیاسوں کا 20واں ہے۔ عزیزوں، نہ جن کا فاتحہ ہو سکا، نہ جن کا 40واں ہو سکا، جنہیں رونے والے قیدی بنے سفر طے کر رہے تھے، آج اتنا بڑا مجمع ہے۔ میں سارے نوجوانوں سے گزارش کروں گا، سب امام سجاد کا تابوت ابھی آپ نے اپنے کاندھوں پہ اٹھا لیا۔ دو انجمنیں ماتمی پرسا پیش کریں گے، انجمن عباسیہ بہادر پور اور اس کے فوراً بعد انجمن گلزار حسینی علی نگر۔ ان دو ماتمی دستے کے بعد ماتمی پرسا جب پیش کر لیں گے تو اس کے فوراً بعد تقریر ہوگی، جسے خطاب فرمائیں گے خطیب آل محمد علی جناب مولانا سید سبط حسن نقوی صاحب ممبئی، جو نقابت کے فرائض انجام دیں گے۔ شبیہ بستر بیمار کربلا کی زیارت کرائی جائے گی۔ عزیزوں، آج اتنے بڑے مجمع میں اپنوں کے بیچ میں تابوت اٹھانے کے لیے اتنے جوان تھے، ماتم کرنے کے لیے اتنے بڑا دستہ تھا، آپ سب رونے کے لیے کھڑے ہو، مگر جب بستر بیمار کربلا آئے تو احساس کر لینا زینب تنہا تھی، ہماری شہزادی تنہا تھی، جو پہلی مرتبہ چلتے ہوئے خیمے سے جب باہر نکلی ہے تو سجاد کو لیے ہوئے خیمے سے باہر آئی۔ یہ سارے منظر آخر اہتمام بنی اسد کا دل سوز اور قیامت خیز منظر ہوگا جس کی آپ زیارت کریں گے۔ میں گزارش کر رہا ہوں آج کے اس پرسے میں اور سینہ زنی نہ ہو، ماتم کر پرسہ پیش کرے۔ بس اس لیے عزیز ہے یہ زندگی ہمیں، مر کر پھر ہم حسین کو رونے نہ پائیں گے۔ عزیز و گزارش ہے انجمن گلزار حسینی علی نگر دستے سے، انجمن عباسیہ بہادر پور دستہ غالباً موجود نہیں ہے، التماس انجمن گلزار حسینی علی نگر دستے سے برائے کرم تشریف لے آئیں اور ماتمی پرسہ پیش کریں۔ عزیزوں، آج کا یہ اہتمام، آج کا یہ پرسہ، آج کا یہ ماتم، آج کی یہ سینہ زنی ان پیاسوں کا 20واں ہے جن کی لاشیں کربلا میں بے گور و کفن پڑی رہیں۔ ہمارا لاکھوں سلام ہو حسین غریب پر، ہمارا لاکھوں سلام ہو نواس رسول پر، ہمارا لاکھوں سلام ہو مظلوم کربلا پر، اس چھوٹی شہزادی پر جو سر پہ خاک کربلا، جلا ہوا دامن، کانوں سے بہتا ہوا لہو، رخسار پہ نیل کے نشان، جو ہائے بابا ہائے بھیا کی آوازیں بلند کرتی ہوئی زندان شام میں مر گئی۔ عزیزوں، آج سجاد امام کا پرسہ ہے، آج پیاسوں کا 20واں ہے۔ گزارش انجمن گلزار حسینی علی نگر دستے سے کہ برائے کرم تشریف لے آئیں اور ماتمی پرسہ پیش کریں۔ مصروف پیر کے غم میں کچھ
कुछ देर को ऐ मौत ठहर जा, मसरूफ शबीर के गम में कुछ देर को कुछ देर को ऐ मौत ठहर जा, मसरूफ शबीर के गम में कुछ देर को ऐ मौत ठहर जा, मसरूफ शबीर के गम में है जिक्र बपा शाह हुदा का, हम रब दो आलम की अता है, और फातिमा जहरा की दुआ है, रो लेने दे मौसम है अज़ा का, गर मुझको हुई थोड़ी अज़ियत, कर दूंगा मैं मौला से शिकायत, हम सब का निगेबान है मौला, मसरूफ है हम राह पयाम्बर, जन्नत से चले आए हैं हैदर, है साथ मेरे फातिमा ज़हरा, कबन मुलाजा सब कुछ मेरा ईमान है माता, पहचान है माता, सीने पे मेरे उर्फ है लिखा, कुछ देर को ऐ मौत ठहर जा, मसरूफ शबीर के गम में कुछ देर को ऐ मौत ठहर जा, जी।
बिल्कुल नया कलाम पेश कर रहा हूँ, जहाँ जहाँ भी मोमिन तशरीफ फरमा बताओ रहे हैं। रह गया रे
اکبر کاش میرا شیر جو ہوتا جاتی زخم پہ زخم نہ لگاتے شاہ کو آدھا نہ ستاتے برچھیا بھالے نہ چبوتے سونا رولاتے کٹتا نہ بھائی کا میرے سر کاش میرا شیر جو ہوتا جاتی نہ بھائی پیار سے گودی میں کھلاتی پیار سے گودی میں تجھ کو سلوگا بھی پناتی تجھ کو سلوگا بھی اور میں سینے سے ہوتا میرا اصغر کاش میرا شیر جو ہوتا جاتی نہ بلوے لوہے کا آخری بند ملاحظہ کرو جہاں جا بھی مومن تشریف فرما بتاؤ رہے ہیں دل میں تار مان یتیما دل میں تار مان یتیما جاؤں گی میں ایک روز یتیما تھا کہاں تقدیر میں جینا مر گئے گھٹ گھٹ کے سکینہ مرتی نہ بچی میری گھٹ کر کاش میرا شیر جو ہوتا جاتی اور مختے کا بند ملازہ جہاں جا بھی مومن تشریف فرما بطور خاص چھٹ گیا پردیس میں بھائی چھٹ گیا پردیس ہائے مجھے کیوں موت نہ آئی لٹ گئی اما کی کمائی مارا گیا ہے شیر سا بھائی چھنتی نہ عالم میری چادر کاش میرا شیر جو ہو
زندہ جب سکینہ پہ ستم فوجیں ڈھونڈائے گی بھائی عباس بھائی عباس تیری یاد بہت آئے گی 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 قید جب کر کے ہمیں لائے گی فوج آدا دم نکل جائے گا بازار میں بھیا میرا جب یہ باغی کی بہن شام میں کہلائے گی کیسے بھولوں گی اے بھائی وہ مدینے کا سفر ساتھ تم بھی میرے اور تھا میرا اکبر سر پر رہنا یہ بہن آپ کی گھبرائے گی بھائی عباس تیری یاد بہت آئے گی بھائی عباس تیری یاد بہت آئے گی کیسے دربار میں جاؤں گی ذرا یہ سوچو بیری دا ہم ہے قیامت کا سما ہے دیکھو میری قسمت مجھے در پار میں جب لائے گی بھائی عباس تیری یاد بہت آئے گی بھائی عباس تیری یاد بہت آئے گی میری قسمت نے دکھایا ہے یہ خونی منظر سر پر رہنا ہے حرم اور ہے سر نیزوں پر لگتا ہے عالم غربت میں ہی موت آئے گی
मार है जंजीरों में जकड़ा भैया, पुष्ट पर उसके लगाते हैं ये दुर्रे आदा। जुल्म कैसे तेरी हम शेर ये सह पाएगी, बस यही सोच के फटता है कलेजा मेरा, शिद्दत गम से फटा जाता है सीना मेरा। कैसे दरबार में ज़ालिम के बहन जाएगी, भाई अब्बास तेरी याद बहुत आएगी। डूब जाता हूँ तेरे गम में जब उठता है कलम, कैसे आलम करे अहवाल असीरी करकम। जब भी दुनिया तेरे हालात को दोहराएगी, भाई अब्बास तेरी याद बहुत आएगी, भाई अब्बास तेरी याद बहुत आएगी। जब सकीना पे सितम फौजे उठाएगी, भाई अब्बास।